ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله كريم، يا ساري محفلين، يا سارا نظام صرف تیرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت مبارکہ کے خوشی میں منعقد کیا. یا اللہ کریم، ہمارا بیٹھنا، ہمارے محفل انتظام آصف بارگاہ میں اپنے فضل و کرم سے قبول منظور فرما. بے شک میرے اللہ کریم، تیرے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جہاں ذکر ہو وہاں ڈھیر برکتیں اور رحمتیں اور انوارات اور تجلیات کا نزول ہوتا ہے. یا اللہ کریم، اس سب میں سے ہمیں بھی بے پناہ حصہ عطا فرما. یا اللہ کریم، اس محفل پاک کی وجہ سے ہمارے والدین، اہل و عیال کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. یا اللہ کریم، اس کی برکتیں ہمیں بھی نصیب فرما، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے والدین کو، اہل و عیال کو بھی نصیب فرما. یا اللہ کریم، اس محفل پاک کی برکتوں کی وجہ سے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پختہ فرما دے. سارا سال حضور کی محبت میں رہنے کی توفیق عطا فرما دے. قرآن و سنت سے ہمارا دامن وابستہ فرما دے. کئی ساتھ میں نے توبہ کی، میں توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دے. کئی لوگ تیرے محبوب رسول کی یاد میں روئے، یا اللہ ان کے آنسوؤں کو اپنے بارگاہ قبول فرما دے. یا اللہ کریم، جن احباب نے بھی محفل پاک میں حصہ لیا، شامل ہوئے، سفر کیا، یا اللہ سب کے رزق میں، مال میں، جان میں برکت عطا فرما. یا اللہ کریم، سب احباب کو ہر گھر میں محفل میلاد کرانے کی توفیق عطا فرما. اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے حضور کی شانیں، حضور کے کمالات، حضور کی سیرت کے پہلو بیان کرنے کی توفیق عطا فرما. گھر گھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تذکرہ ہونے لگ جائے. یا اللہ کرم فرما، فضل فرما، بے شک ہم بہت دور ہیں، تیرے محبوب رسول سے بہت دور ہیں. یا اللہ کریم، حضور کا ذکر ہر محلے، ہر گلے تک پھیلانے کی توفیق عطا فرما. حضور سے سچی محبت عطا فرما. یا اللہ، ہمیں ایسا بنا دے کہ لوگ دیکھیں تو دیکھ کے کہہ دے، وہ دیکھو حضور کا غلام آ رہا ہے. ہمیں سچی عاجزی عطا فرما، تقویٰ عطا فرما، اخلاص عطا فرما، شعور عطا فرما، علم عطا فرما، پھر علم پر عمل عطا فرما. یا اللہ، ہمیں جھکنے والا بنا. یا اللہ، ہمیں تکبر سے، غرور سے، ریاکاری سے بچا، منافقانہ چالوں سے بچا. یا اللہ، ہمیں شعور عطا فرما، سمجھ عطا فرما، قرآن و سنت سے ہمارا دامن وابستہ فرما. جو بے اولاد حضرات ہیں، انہیں اولاد کے لیے کہا، یا اللہ انہیں اولاد نرینہ صالحہ عطا فرما. یا اللہ، جو پریشان حال ہیں، سب کی پریشانی دور فرما. جن کے گھروں میں اور قریبی رشتہ دار بیمار ہیں، اسپتالوں میں ہیں، گھروں میں بیمار ہیں، سب کو صحت کاملہ عطا فرما. یا اللہ کریم، جتنے احباب بیٹھے ہیں، سب کی نیک جائز حاجات مرادیں پوری فرما. یا اللہ کریم، ہم میں سے جس کو بھی یہ نور ملا، یہ نسبت ملی، اس نسبت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما اور استقامت عطا فرما. یا اللہ کریم، تیرا محبوب، تیرا پیارا بندہ سرزمین ملتان پہ آنے والا ہے. یا اللہ کریم، خیر سے سارے پروگرام ہو جائیں، سرکار خیر سے آئیں، سرکار خیر سے جائیں. یا اللہ، پیر مرشد کی خیر فرمانا، قدم قدم پر آکے حفاظت فرمانا. یا اللہ کریم، ہمیں اپنے مرشد کریم سے بے پناہ فیض عطا فرما، فیوضات اور برکتیں نصیب فرما، اور مرشد کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. مرشد کے گھرانے کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. مرشد کے آستانے کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ کریم، اپنا خاص فضل و کرم فرما. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے گے وہاں تمہارے لیے. یا اللہ کریم، چند بول جو نعت خانوں نے پیش کیے، جو قبلہ والد محترم نے پیش کیے، جن احباب نے بھی کچھ ردار کیا، کچھ بات کی، حضور کا ذکر کیا، تذکرہ کیا، یا اللہ کریم، وہ سب
عقیدتِ غسن محبتِ غسن بالفعال اپنے خاص فضل و کرم سے قبول منظور فرما یقیناً و الفاظ وہ تعریف و توصیف وہ کم تھی یا اللہ تو اپنی شان کے مطابق یا اللہ کریمہ اپنا فضل فرما کرم فرما اور ہمارے لفظوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما الہی انت مقصودنا ورضاک مطلوبنا آتنا محبت ذاتک ومعرفت صفاتک پڑھیے لا الہ الا اللہ